بالوں کو کلر کرنا کیسا ہے اور کون سا مطلب رنگ لگانا چاہیے واضح فرما دیں۔ صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ فتح کیا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے والد ابو قحافہ رضی اللہ عنہ وہ ہجرت کر کے مدینہ نہیں گئے تھے، وہ مکہ میں ہی تھے، تو ان کو لایا گیا تو ان کے سر کے بال اور داڑھی کے بالکل سفید تھے جیسے سغامہ بوٹی ہوتی ہے عرب میں، وہ بالکل اس کے پھولوں سے وہ سفید ہو جاتی ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس سفیدی کو بدل دو اور سیاہ رنگ سے بچو، یہ صحیح مسلم میں حدیث ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غیر الشیب ولا تشبہ بالیہود، یہ جو سفید بال ہیں ان کا رنگ بدل دیا کرو، یہودیوں کی مشابہت اختیار نہ کرو، وہ بال سفید رکھتے ہیں۔ تو اس سے تاکید معلوم ہوتی ہے بالوں کو رنگنے کی۔ ابو داؤد شریف میں حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بہترین جس کے ساتھ تم اپنے سفیدی کو رنگو وہ کالا رنگ اور لال رنگ ملا کر ہے۔ مہندی اور وسمہ کے لفظ ہیں، وسمہ کالا ہوتا ہے اور مہندی سرخ ہوتی ہے، تو ملا کر لگانا آپ نے فرمایا سب سے بہتر ہے۔ جب اس کو ملایا جائے گا تو کالا رنگ قدرتی طور پر غالب ہے، لیکن وہ خالص کالا حرام ہے، لیکن اس میں اگر کچھ لال ملا لیا جائے اور پھر خالص کالا نہ ہو تو اس کو اللہ کے رسول نے بہترین قرار دیا ہے۔ اور اس سے بھی بہتر آپ نے فرمایا زرد رنگ جو ہے نا، یہ داڑھی کو لگا لے تو یہ بھی بہت اچھا ہے، یہ رنگ بھی ٹھیک ہے، غرض خالص کالا رنگ لگانا یہ منع ہے۔ اگر سحری کی اذان ہو جائے تو کھانا پینا چھوڑ دینا چاہیے، بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم اذان سنو اور برتن تمہارے ہاتھ میں ہو تو پھر اپنی خواہش جو ہے کھانے کی اسے پوری کر لو۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اذان شروع ہے تو اس سے پہلے کھانا شروع ہم کر چکے ہیں تو وہ کھانا کھا سکتے ہیں۔ زکوٰۃ پیسوں کی شکل میں دینی چاہیے یا کہ غلہ کی صورت میں؟ واضح فرمائیں، غلہ کی صورت میں تو بھائی وہ عشر ہے نا، غلے کا غلے کی صورت میں ہوگا، اور باقی جو زکوٰۃ ہے وہ آپ پیسوں کی شکل میں بھی دے سکتے ہیں، سامان کی شکل میں بھی دے سکتے ہیں۔ 2.5% ہے تو 2.5% جو ہے آپ کوئی سامان دے دیں، مثلا صابن کی شکل میں نکال دیں یا کوئی اور کپڑے کی شکل میں، بہرحال اگر وہ کسی سامان کی صورت میں نکال دیں تو وہ بھی ٹھیک ہے۔ حضرت معاذ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن میں بھیجا تو حضرت معاذ نے ان سے کہا، بھائی بات یہ وہاں کپڑے بہت اچھے بنتے تھے، تو ان نے فرمایا کہ بھائی تم پر جو لازم ہیں پیسے دینے تم کپڑا دے دو، تمہیں وہ دینے میں آسانی ہے کیونکہ تم بناتے ہو، اور مدینے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو اس پہ زیادہ سہولت ہے، تو اس لیے اگر وہ سامان کی صورت میں دے دے یا پیسوں کی صورت میں دے دے یا جس چیز سے زکوٰۃ نکالنی ہے اس میں سے 2.5% دے دے، سب ٹھیک ہے۔ زکوٰۃ فیکٹری مزدوروں کو لگ جائے گی جبکہ وہ مطالبہ نہیں کرتے مگر وہ حقدار ہیں۔ بھائیو اگر آپ تنخواہ کی کمی کا ازالہ کرتے ہیں زکوٰۃ کے ساتھ تو پھر تو یہ جائز نہیں ہے، وہ ایک طرح کی تنخواہ ہی ان کو مل گئی، لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو آپ کسی دوسری فیکٹری کے مزدوروں کو دیتے ہیں یا کوئی اس قسم کی ہے کہ واقعی وہ حقدار ہیں، آمدنی ان کی کم ہے، گزارا نہیں ہوتا، تو وہ فیکٹری کے مزدوروں کو دے سکتے ہیں اگر وہ ضرورت مند ہیں، بشرطے کہ وہ اس میں شامل ہونے کا اندیشہ نہ ہو کہ تنخواہ کا ایک حصہ اس صورت میں دیا گیا ہے۔ اگر مرد نے روزہ نہ رکھا ہو تو وہ روزے دار بیوی سے مباشرت کر سکتا ہے؟ نہیں بھائی، حرام ہے بالکل، بیوی پر فرض ہے روزہ رکھنا، تو اس کا روزہ توڑنا تو جائز نہیں ہے۔ نماز تراویح میں 8 اور 20 رکعتوں میں بتائیں کہ 8 پڑھنی چاہیے یا 20 رکعتیں پڑھنی چاہیے، یہ سوال ابو سلمہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت عائشہ سے کیا، بخاری شریف میں ہے کہ بھائی رمضان شریف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتنی رکعتیں پڑھتے تھے؟ انہوں نے فرمایا کہ خواہ رمضان ہو
یا رمضان کے علاوہ ہو، 11 رکعتوں سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے۔ تو اس لیے یہ 20 رکعتیں اللہ کے رسول سے ثابت نہیں ہیں، ہے بھی مشقت 20 رکعتیں، یا تو ان کو بے لطفی سے خراب کر کے ہاں جی پڑھیں گے، جلدی جلدی ٹھونگے ماریں گے، تو اس کی بجائے آپ تھوڑی پڑھیں اور اچھے طریقے سے پڑھیں اور نبی پاک کی تعداد کے مطابق پڑھیں، اس میں زیادہ برکت ہے۔ نماز جمعہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کس وقت ہوا کرتی تھی؟ بخاری شریف میں حدیث ہے کہ جب سورج ڈھلتا تھا اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ ادا کرتے تھے۔ تراویح کی نماز میں مقتدی کا امام کے پیچھے ہاتھ میں قرآن یا موبائل پر قرآن پکڑ کر دیکھنا کیسا ہے؟ فرض نماز میں تو وہ بالکل ہی جائز نہیں ہے، لیکن نفل نماز میں بہت سی گنجائش ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ پر سوار ہوتے یا گھوڑے پر سوار ہوتے یا گدھے پر سوار ہوتے سفر کر رہے ہیں، اب سامنے راستہ بھی دیکھ رہے ہیں، لوگوں کا ہجوم بھی بعض اوقات ہوتا ہے، تو اس وقت ساتھ نفل نماز بھی پڑھ رہے ہوتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر نفل نماز پڑھ لیتے تھے۔ تو جب نفل نماز میں سامنے راستہ دیکھنا جائز ہے، لوگوں سے بچانا اپنی سواری کو بھی، تو پھر قرآن مجید اگر اپنے سامنے رکھ لے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا غلام تھا زکوان، تو وہ اسے کہتی تھی کہ بھائی تم تراوی پڑھاؤ، اور وہ پھر قرآن مجید ہاتھ میں پکڑ کر تراوی پڑھاتا تھا، اور لوگ اور بھی اس کے پیچھے پڑھتے تھے اور حضرت عائشہ بھی پڑھتی تھی۔ تو اس لیے امام بھی اگر نفلوں میں قرآن سے دیکھ کر پڑھا دے تو جائز ہے، تو مقتدیوں کا کیوں جائز نہیں؟ مقتدیوں کا بھی جائز ہے۔ تراویح کی نماز کے بعد وتر کی نماز میں دعا ہاتھ اٹھا کر مانگنی ہے یا ہاتھ باندھ کر؟ دیکھیے بھائی، فرض نماز میں فجر کی نماز کے قنوت میں صحیح حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنی ثابت ہے۔ تو قنوت وہ فرض میں جب ثابت ہے تو وتر کے لیے الگ دلیل کی ضرورت نہیں، اسی دلیل کی وجہ سے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ ایک آدمی کے پاس مسجد کے روپے بطور امانت رکھوائے جاتے ہیں، اس کے گھر چوری ہوئی تو اس کے مال کے ساتھ مسجد کے پیسے بھی چوری ہو گئے، کیا اب مسجد کے روپے وہ واپس ادا کرے گا یا نہیں؟ مسئلہ یہ ہے کہ جب کوئی شخص کسی سے پیسے ادھار لے اور وہ ضائع ہو جائیں تو وہ اس کو دینے پڑیں گے، لیکن اگر کوئی شخص کسی کے پاس امانت رکھے تو پھر اگر اس کی سستی یا اس کی خیانت کی وجہ سے ضائع نہیں ہوئے تو پھر اس کے ذمے وہ نہیں ہوں گے، وہ چوری ہو گئی تو اس کی اس میں کوئی کوتاہی نہیں ہے، تو اس کے ذمے وہ مسجد کو واپس ادا کرنے اس کے لیے ضروری نہیں ہے۔ لیکن اس سلسلے میں ایک بات کا خیال بہرحال ضروری ہے، ایک آدمی ہے مسجد کے روپے اس کے پاس ہے اور وہ اس کو استعمال کرتا ہے، امانت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کو استعمال نہیں کر سکتا۔ یہاں پر نا مولانا عبداللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو ہمارے جماعت کے امیر تھے، تو وہ دال بازار میں جامعہ شرعیہ مدرسہ جو تھا، حاجی عبدالحق صاحب اس کے خزانچی تھے۔ حاجی عبدالحق صاحب یہ کرتے تھے کہ جو پیسے آئے ہیں جمعے میں یا کسی موقع پر تو اس کو رومال میں باندھ کر رکھ دیتے تھے، اب ان روپوں میں سے وہ بالکل نہ خود استعمال کرتے تھے، حتیٰ کہ کسی کو وہ بھان بھی نہیں دیتے تھے کہ بھائی یہ امانت ہے۔ تو اس طرح اگر کسی نے امانت رکھی ہے اس میں بالکل دخل نہیں دیتا، تو پھر تو اگر چوری ہو گئی ہے تو اس کی کوئی ذمہ داری نہیں، لیکن اگر وہ اس کا استعمال اپنے کاروبار میں لگایا ہوا ہے تو پھر اس نے امانت تو نہ رہنے دیا، پھر تو اس نے وہ ادھار لے لیا، پھر اگر وہ ضائع ہوتے ہیں تو اس کو دینے چاہیے۔ سبحانک اللہم۔